बाय द वे सूरह कहफ जो है इसकी शान नज़ूल ये भी है कि मुशरिकीन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यहूदियों से मशवरा करके कि बताओ हम इसका टेस्ट कैसे लें, ये जो अपने आप को नबी कह रहा है इसका हम टेस्ट कैसे लें। तो यहूदियों ने कहा कि इनसे आप 3-4 सवाल पूछें, एक इनसे जुल्करनैन का पूछें, एक आपको क्यों यहूदियों के बादशाह थे, और एक आप इनसे रूह के मुतल्लिक पूछें कि रूह क्या है, और फिर आप इनसे जो है वो असहाबे काफ के बारे में पूछें तो और खिजर के बारे में पूछें। तो ये उन्होंने मशवरा दिया, तो उस बेसिस पे वो आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कुछ सवालात रखे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि वही के बगैर कुछ आंसर नहीं करते थे, उन्होंने कहा मैं आपको इसका जवाब दूंगा कल, लेकिन इंशाअल्लाह कहना भूल गए। तो नबी जो है वो बहुत बड़ी एक हस्ती होता है और अल्लाह के बहुत करीब होता है, एग्जाम्पल होता है, नबी की छोटी छोटी गलती भी बहुत बड़ी बन जाती है। तो अल्लाह ने थोड़ा सा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक वो बात बावर कराने के लिए कि आप एक एग्जाम्पल है और आप नबी हैं, कुछ देर के लिए वही का सिलसिला जो है वो रोक दिया था, जिसकी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा डिस्ट्रेस में और बहुत ज्यादा स्ट्रेस में रहे थे और वो ये सोचते थे शायद मुझसे कोई गलती हो गई है, और मुशरिकीन को मौका मिल गया हंसने का। उन्होंने कहा कि देखो हमने सवाल पूछा तो चुप हो गया और इसको सवालों का जवाब नहीं आ रहा है। तो ये बहुत टेस्टिंग टाइम था हमारे नबी पे, लेकिन फिर अल्लाह ने जब वही नाजिल की और सारे सवालों का जवाब दिया तो उनके मुंह बंद हो गए, क्योंकि उन्हें ये पता था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैज नो सोर्स टू टेल अबाउट मूसा अलैहिस्सलाम एंड खिज़र अलैहिस्सलाम एंड ही हैज नो सोर्स टू टॉक अबाउट जुल्करनैन। तो अल्लाह ही उन्हें बता सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी मुसलमानों की। उसके बाद अल्लाह कहते हैं फला अल्लाह का बाक़ी नफ्सका अला आसारी मिन बिहाज़ल हदीस यसफा, परहैप्स शायद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपने आप को हलाक कर लेंगे इस गम में कि ये लोग हिदायत लेकर क्यों नहीं आते और इस कुरान पे अमल क्यों नहीं करते। इन्ना जअलना मा अलल अर्ज़ि ज़ीनतन लहा लिनब्लुहुम अय्युहुम अहसनु अमला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत गम किया करते थे कि इन लोग को क्यों समझ नहीं आ रही, इतनी वाज़ेह बातें हैं, इतनी खुली बातें हैं। आज आपको भी कभी कभी गम होता होगा किसी को देख करके, यार इतना क्लियर इस्लाम इज सो क्लियर, इनको नहीं समझ आती कि ये इमोडस्ट हरकत है, ये गलत हरकत है, ये चोरी गलत है, करप्शन गलत है, व्हाट्स द रीजन, ये क्यों ऐसे कर रहे हैं। तो यहाँ पे अल्लाह ने बेसिकली पेशेंस सिखाई है अपने नबी को कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका काम है कि आप मैसेज पहुंचा दें और हिदायत हमारे हाथ में, हिदायत आप हम पे छोड़ दें। तो कहीं ऐसा ना हो कि आप ज्यादा गम करके अपने आप को बिल्कुल ही जो है वो मुश्किल में डाल दें, हलाक कर दें, बल्कि आप फोकस्ड रहें, आपका फोकस है इस मिशन को पूरा करना, हिदायत जो है वो आप हमारे पे छोड़ दें। और फिर अल्लाह ने कहा कि असल में बात ये है इन्ना जअलना मा अलल अर्ज़ि ज़ीनतन लहा लिनब्लुहुम अय्युहुम अहसनु अमला। दुनिया में जो कुछ भी आपको ग्लिटर नजर आ रहा है, जीनत जो नजर आ रही है, जो कलर्स नजर आ रही हैं, ये असल में हमने इसलिए दुनिया में रखा है ताकि हम इनका इम्तिहान लें कि इनमें से कौन अच्छे अमल करने वाला। ये है जिंदगी का मकसद। अल्लाह ने दुनिया में बहुत कुछ रखा है, रिसोर्सेज रखी हैं, अल्लाह ने दुनिया में रंगीनियां रखी हैं, औरत को पैदा किया है, वो एक अलग फितना है इंसान के लिए। अल्लाह ने इसी तरह माल है, औलाद है, घोड़े हैं, सवारी है, जेवर है, बहुत सी ऐसी चीजें हैं जहाँ इंसान बड़ा अट्रैक्ट होता है और इंसान का दिल करता है कि यार मेरे पास भी हो, मैं भी ये करूं। लेकिन अल्लाह ने कहा कि ये एक्चुअली टेस्ट के लिए, ताकि टेस्ट करें कि कौन बैलेंस रहता है, कौन एक्सट्रीमिज्म की तरफ जाता है। यहाँ पे एक्सट्रीमिज्म का रद्द है, एक्सेस ऑफ मटीरियलिज्म का। وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا and we shall make all that is on earth a bare dry soil। हम इसको चटियल मैदान बना देंगे। जैसे एक पेज है, पेज को लेके मैं रोल करूं तो वो बॉल बन जाएगा, उस बॉल को जब खोल दूंगा तो उसका सरफेस एरिया भी बढ़ जाएगा और वो एक चटियल मैदान बन जाएगा। तो क़यामत वाले दिन अल्लाह ने जमीन को बिल्कुल खोल देना, उसकी गिरा खोल देनी है, वो रोलिंग बॉल खत्म हो जाएगा, प्लेटूज खत्म हो जाएंगे, सीड्स खत्म हो जाएंगे, सब कुछ लेवल होगा स्टेबल की तरह, और वहां पे फिर क़यामत का मंजर होगा, मैदान हशर भी होगा। तो ये एक फैक्ट है। अम हसिब्त अन्ना अस्हाबल काफ़ी वर रकीम कानू मिन आयातिना अजबा। सूरह काफ में ना अल्लाह ने अपने अजायब की बात की है। अल्लाह कहते हैं कि क्या तुम ये गुमान करते हो कि असहाबे काफ को बहुत अजीब चीज थी, या उनका जो वाकया है कि वो बहुत ही अजीब चीज थी, वर वंडर अमंग आवर साइंस। यानी बताने का मकसद ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे यहाँ तो इससे भी अजीब चीजें होती हैं, ये तो आपके लिए अजीब है। अभी तो हम आपके सामने खोल दें वो सारी साइंस कि हमारे यहाँ किस तरह से चीजें होती हैं, किस तरह से रूहें कब्ज़ होती हैं, किस तरह से जो है वो हम मुर्दों को जमा करेंगे, किस तरह से जो है वो बरज़ख में मामलात चल रहे हैं, किस तरह से एक हिडन वर्ल्ड है। अगर हम आपके सामने खोल दें तो आप सब लोग हैरान हो जाएंगे। तो ये कोई अजीब चीज नहीं है, हमारे यहाँ तो ये चीजें बहुत नॉर्मल है, ये आप लोग के लिए अजायब है, आप लोग के लिए अजीब चीज है। इस अवल फित्यतु इलल काफ़ी फ़क़ालू रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। रिमेंबर when the young men, फितिया का मतलब है नौजवान, इस अवल फित्यतु इलल काफ़ी when the young men fled for refuge to the cave, जब वो कहफ कहते हैं केव को, इंस्क्रिप्शन को, गार को, या इंस्क्रिप्शन को भी कहफ कहते हैं जिसमें कुछ लिखा जाए, तख्ती जो होती है। अल्लाह कहते हैं कि जब वो यंग मैन भागे, रिफ्यूज ली उन्होंने, किस लिए रिफ्यूज ली, वो 7 लोग थे। जो ऑथेंटिक नरेशन है वो ये है कि देवर 7 पीपल, उनमें से 6 जो थे वो रूम के रहने वाले थे, और एक उन्हें बीच में से एक वो क्या कहना चाहिए, बकरियां जो चराता है जी, चरवाहा उन्हें बीच में मिला था जाते हुए, वो 7वां था, और उसका एक कुत्ता था।
تو یہ 7 لوگ تھے اور ایک کتا تھا. ان میں جو ان کا لیڈر تھا بنی اسرائیل کی روایات کے مطابق اس کا نام تھا میکسیملین. یہ کوئی حدیث نہیں ہے, یہ بنی اسرائیلی روایات میں اب آپ کو بتا رہا ہوں جسٹ فار نالج. وہ میکسیملین جو تھا اس دور کا جو بادشاہ تھا, اس دور کا جو کنگ تھا, اس کا داماد تھا, اور وہ ایمان لے آیا تھا اور اس کی بیٹی بھی ایمان لے آئی تھی. تو وہ کنگ اتنا ظالم تھا کہ وہ ہر اس شخص کو جو ایمان لے کر آتا ہے, ایمان سے مراد کیا ہے, اس دور میں قرآن نہیں تھا, عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں ایمان. یہ ہے عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کا واقعہ. یہ اس پہ ویسے ڈفرینس اوپینین ہے, لیکن زیادہ اوتھینٹک یہ ہے کہ اصحاب کہف عیسیٰ علیہ السلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان آئے, کوئی 400 سال پہلے, کوئی 300 سال پہلے, کچھ اس طرح سے, یا 500 سال پہلے. بہرحال تو یہ کرسچنز تھے. کرسچنز ہے اس سینس میں نہیں جیسے آج کے کرسچنز ہیں, یعنی عیسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لے کر آئے تھے, مواحد تھے, توحید کے قائل تھے. اور رومن جو ایک میتھولوجی تھی کہ ان کا بادشاہ خدا ہوتا ہے, اس کے پھر بیٹے خدا بن جاتے ہیں, اور زیوس والا جو ایک کنسیپٹ تھا, زیوس کے پھر سنز وغیرہ, یہ وہ, اس کا انہوں نے نگیشن کیا. یہ کھڑے ہوئے دربار میں اور کھلے عام انہوں نے اعلان کیا کہ ہم تمہارے رب کو نہیں مانتے, یعنی ہم تمہیں نہیں مانتے کیونکہ تم رب ہو ہی نہیں سکتے, تم ہمارے جیسے انسان ہو. اس کی بیسس پہ اس شخص نے جو بادشاہ تھا ان کو ٹارچر کیا بہت زیادہ, اور ان کو جیل میں بند کر دیا, اور اس کے بعد ان کو کھولتے ہوئے تیل میں جو ہے وہ ڈالنا تھا. لیکن وہاں سے ان پہ انسپریشن ہوئی, ان کو الہام ہوا, میکسیملین کو جو لیڈر تھا, کہ تم غار میں پناہ لو. اور اس غار میں وہ اکثر جایا کرتا تھا میکسیملین مراقبہ کرنے کے لیے, جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار میں جایا کرتے تھے, تو اس غار میں وہ جایا کرتا تھا. تو اسے یہ الہام ہوا کہ تم اپنے ساتھیوں کو اس غار میں لے جاؤ. اور اللہ نے ان کی مدد ایسے کی کہ جو جیل میں کچھ سپاہی تھے ان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ ان کی مدد کرو. تو ان کے دل میں ایک سافٹ کارنر آیا, انہوں نے پھر انہیں بھگایا اور بھاگ کر وہ پھر غار تک گئے. اب وہ 309 سال تک سوئے, اور اس کے بعد اللہ نے انہیں بیدار کیا. اور جب وہ بیدار ہوئے تو وہ حیران ہوئے کہ سارا کا سارا روم مسلمان ہو چکا تھا, یعنی صحیح عقیدے پہ آ چکا تھا. کچھ خرافات تھیں تھوڑی بہت, لیکن اوور آل ایک اس عقیدے پہ آ چکا تھا جو توحید کا ایک عقیدہ ہے. تو اللہ نے انہیں بیسکلی یہ دکھانا چاہا کہ چینج لانا ہمارا کام ہے, چینج لانا تم لوگ کا کام نہیں, تمہارا کام ہے جمے رہو, تمہارا کام ہے کہ اپنی حفاظت کرو اور حق کا پیغام دیتے رہو. کیونکہ 300 سال بعد جب میں نے تمہیں اٹھایا تو دیکھو کہ تمہاری محنتیں رنگ لائیں, تم لوگ کھڑے ہوئے, جس کی وجہ سے آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورا روم جو ہے وہ اسلام اس میں غالب آ چکا ہے. دوسرا, اللہ نے لوگوں کو یہ بتانا تھا کہ اگر ہم ان کو زندہ کر سکتے ہیں 309 سال بعد, تو ہم تمہیں بھی کر سکتے ہیں. اور ایک ویو یہ ہے سائنٹیفک ویو کہ ٹائم اللہ کنٹرول کر رہے ہیں, اللہ کے ہاتھ میں ٹائم ہے, ٹائم اللہ کی کریشن ہے. تو ٹائم سلو ڈاؤن بھی اللہ کر سکتے ہیں, فاسٹ بھی کر سکتے ہیں. تو ان لوگوں کو جب اللہ نے سلایا, ان کے لیے ٹائم کو اللہ نے بہت سلو کر دیا تھا میں بھی, اور انہیں لگا کہ 1 دن گزرا ہے یا 2 دن گزرے, لیکن جب وہ بیدار ہوئے تو 309 سال جو ہے وہ گزر چکے تھے. تو بہرحال اب یہ کچھ چیزیں لرن کرنے کے لیے, ایک تو یہ دعا اذ اول فتیۃ للکہف فقالوا ربنا آتنا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا. یہ بڑی زبردست دعا ہے کہ یاد کرو جب وہ نوجوان بھاگے غار میں ریفیوج لینے کے لیے, انہوں نے کہا ربنا آتنا, اے ہمارے رب, من لدن کا رحمت, ہم پہ عنایت کر, ہم پہ بسٹو کر اپنی رحمت, وہی لنا من امرنا رشدا, اور ہمارے جو کام ہیں ان کا ذمہ لے لیں اور ہمیں گائیڈ کریں ایک حق راستے کی طرف. تو یہ بڑی زبردست دعا ہے. آپ اس دعا کو, اور ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فیوریٹ دعا تھی اکارڈنگ ٹو حضرت عائشہ, کیونکہ اس میں دنیا میں اور آخرت دونوں میں کامیابی مانگی گئی ہے. اور یہ دعا بھی اس کے ساتھ ایڈ کر لی جائے جب انسان کے معاملات پھنسے ہوئے ہیں اور انسان ایک ایک لمحے کے لیے اللہ پہ ڈیپینڈنٹ ہے, تو اللہ سے یہ دعا کی جائے کہ میرے تمام افیئرس کو اللہ تعالیٰ صحیح راہ میں گائیڈ کرے. تو یہ بہت خوبصورت دعا ہے اس حوالے سے. فضربنا علی آذانہم فی الکہف سنین عددا, اور پھر ہم نے ان کی ہیئرنگ پاور کو کور کر دیا اور انہیں سلا دیا فار اے نمبر آف ایئرس. ثم بعثناہم لنعلم ای الحزبین احصیٰ لما لبثوا امدا, پھر ہم نے انہیں اٹھایا تاکہ ہم ان کا امتحان لیں کہ ان میں سے کون جو ہے وہ کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ ہم کتنے ٹائم تک کے لیے جو ہے وہ سوئے ہیں. نحن نقص علیک نبأهم بالحق انهم فتیۃ آمنوا بربهم وزدناهم ہدی. اب یہ جو آیات کا سلسلہ ہے, اس سے ہم سیکھیں گے کہ ہدایت کس طرح سے آتی ہے اور انسان کو کنسسٹنسی کس طرح اچیو ہوتی ہے. بہت سے لوگ کا سوال ہوتا ہے کہ جی ہم موٹیویٹ ہوتے ہیں بٹ گھر جاتے ہیں تو اسی ماحول میں جاتے ہیں, کنسسٹنسی لوز ہو جاتی ہے, میں کچھ عرصے کے لیے نماز پڑھتا ہوں پھر چھوڑ دیتا ہوں. تو یہ کیا وجہ ہے, ہم کیوں کنسسٹنٹ نہیں ہوتے, اور ہدایت کیا چیز ہوتی ہے, ہدایت کیسے آتی ہے, ہدایت کے پری ریکویزٹس کیا ہیں. تو ان آیات کا ہم انشاءاللہ انالیسس کرتے ہیں. نحن نقص علیک نبأهم بالحق, اے نبی ہم آپ کو ان کی سٹوری حق کے ساتھ سناتے ہیں. انہم فتیۃ آمنوا بربهم وزدناهم ہدی, وہ تھے نوجوان جنہوں نے اپنے رب پہ جو ایمان لے آئے تھے اور ہم نے انہیں گائیڈنس میں انکریز کیا, ہم نے انہیں گائیڈنس میں وزدناہم ہدی, ہم نے اضافہ کیا ان کی ہدایت میں. یہ پہلی چیز ہے. آگے دیکھتے وربطنا علی قلوبہم فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونہ الہا لقد قلنا اذا شططا, اور ہم نے ان کے دل, قلوبہم
مضبوط کر دیے بہت زیادہ. ود دا لائٹ آف فیتھ ان اللہ. اس کی تفسیر میں یہ آتا ہے کہ دل مضبوط ہونے کا مطلب یہ ہے, تفسیر طبری ہے کہ لائٹ آف فیتھ. لائٹ دیکھیں, دل کا معاملہ دماغ کی طرح نہیں ہے. جس طرح ہم بچے کو میتھ سمجھاتے ہیں نا کہ پڑھ لو ری انفورس کرتے ہیں, صبح شام یہ بھی کرو, ہوم ورک بھی کرو, کوسچن بار بار کرو, وہ ہے دماغ کے ساتھ تعلق. ورلڈلی اسٹڈی انجینئرنگ آپ نے کرنی ہے تو ری انفورسمنٹ کرتے ہیں آپ, لیکن دین کا تعلق دل کے ساتھ, ہدایت کا تعلق دل کے ساتھ. ہدایت آپ ری انفورس نہیں کر سکتے کسی کو. یہ ایسے نہیں کر سکتے آپ ہر ایک کو بٹھا کے ہر وقت جو ہے وہ حدیث پڑھاتے رہیں اور ایکسپیکٹ کریں کہ اسے ہدایت آ جائے گی. ہو سکتا ہے آ جائے, لیکن ری انفورسمنٹ کا تعلق تو دماغ کے ساتھ ہے. تو ہمیں یہ سلیبس بناتے ہوئے بڑا خیال رکھنا چاہیے کہ ہاؤ ٹو چینج ہارٹس ناٹ دا مائنڈ. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل MA ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیر.